Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, batch number 4th, lecture number 2. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सूरतुल आले इमरान आयत नंबर 7 से आज हम स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। रब्बना, ए हमारे रब, ला तुज़िग़ क़ुलूबना, ला नहीं, तुज़िग़ क़ुलूबना, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना, ए हमारे रब ना डालिए हमारे दिलों में, ना फेरिए, लाना तुझिक फेरिए या डालिए, कुलूबना हमारे दिलों को, बाद इस हदैतना हदायत के बाद, ए हमारे रब हमारे दिलों को गुमराही में ना डालिए या हदायत आ जाने के बाद हमारे दिलों को ना फेरिए। इस हदैतना, जब हदायत आ जाए, जब इल्म आ जाए, उसके बाद हमारे दिलों को ना फेरिएगा। वहब लना, और अनायत फरमाइए, लना हमें, सबकी बात हो रही है, लना हमें, वहब लना और हमें अनायत फरमाइए, अता कीजिए, मिन लदुनका अपनी अपने पास से, रहमतन रहमत, इन्नका बेशक आप, अंता हैं, वहाब सबसे बड़ा अता करने वाले, इन्नका अंतल वहाब बेशक आप सबसे बड़े अता फरमाने वाले हैं। ए हमारे रब हमारे दिलों को हदायत अता करने के बाद वापस गुमराही की तरफ ना फेरिएगा और आप हम पे अपनी रहमत फरमाइएगा, बिला शुबा आप अता फरमाने वाले हैं। इन्नका अंतल वहाब बेशक आप अता फरमाने वाले हैं। फिर दुआ फरमाई जा रही है, रब्बना, ए हमारे रब, इन्नका बेशक आप, जामिउन नासी जमा करने वाले हैं, नासी लोगों को, लियौमिन उस दिन, ला रैब फी जिसमें कोई किसी किस्म का शक नहीं है। आप लोगों को जमा करने वाले हैं उस दिन जिसमें कोई भी शक नहीं है, फी ही इसमें, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला नहीं, युखलिफुल मिआद अपने वादे के खिलाफ करता, बेशक अल्लाह ताला कुछ भी अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। अब यहाँ पे हमने प्रीवियस आयत को थोड़ा सा डिस्कस कर लें। यहाँ पे आयत नंबर 7 में हमने डिस्कस किया था वरासिखून फिल इल्म, के रासिखून फिल इल्म, हम दुआ कर रहे थे कि ए हमारे रब हमें रासिखून फिल इल्म बनाइएगा, और यहाँ पे अब वही दुआ की जा रही है कि जिनको आपने ज्यादा इल्म अता कर दिया है, रासिखीन न फिल इल्म वाले लोग हैं, उनको हदायत मिल चुकी है। हदायत मिलने के बाद दुआ फरमाई जा रही है, ए हमारे रब हमें गुमराही की तरफ वापस ना फेरिएगा। आपने हमें जो इल्म अता किया, कुव्वत ईमानी अता की, हम उस पर गरूर नहीं करते। रासिखीन फिल इल्म वाले लोग कौन होते हैं? जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अगर उन्हें इल्म या कुव्वत ईमानी अता की जाती है, वो उस पर मगरूर नहीं होते, बल्कि हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तकामत और हदायत के तलबगार रहते हैं, जिससे वो अल्लाह ताला से डरते रहते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते रहते हैं। उनके दिल में कोई भी नफसानी ख्वाहिश या फितना अगर आता है, वो फौरन अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला से दुआ गो हो जाते हैं, ए हमारे रब हमारे दिलों को गुमराही की तरफ नहीं फेरिएगा। इस हदैतना, जब आपने हदायत दे दी, हदायत देने के बाद हमारे दिलों को वापस नहीं फेरिएगा, और हमें अपने दिलों पर इत्मीनान अता फरमाइएगा और हमारे हक को और इस्तकामत को कबूल फरमाइएगा और हमें हक पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाइएगा। बिलाशुबा यौम क़यामत जो है, जिस दिन तमाम लोगों को मैदान हशर में जमा किया जाएगा, और ये जमा कौन करेगा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात जमा करेगी। रब्बना, ए हमारे रब, इन्नका बेशक आप जमा करने वाले हैं लोगों को,
दिन के लिए किसी को कोई शक नहीं, क़यामत के दिन सबको जमा करके लोगों को ठीक और वाज़िह तौर पर बताएँगे, फलाँ आपने ये किया, आपने उस टाइम पे छुप के किसी के साथ ये किया, आपने उस टाइम पे ये किया। अगर आपको याद है या फिर आपको याद नहीं, तो फिर आपको बताए दे रहे हैं, रब्बना, ए हमारे रब, इन्नका, बेशक आप, जामिउन नासी, जमा करने वाले हैं लोगों को उस दिन लोगों को जमा करने वाले हैं, जिस दिन तमाम लोगों को इकट्ठा किया जाएगा और अल्लाह ताला अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। अल्लाह ताला, अब जो अल्लाह ताला ने वादा किया है कि हर शख्स को पूरे का पूरा हिसाब दिया जाएगा। उसने किसी के साथ नेकी की होगी, उसने रास्ते से पत्थर ही हटा दिया होगा। अगर रास्ते में कहीं जा रहे हैं और आपने थूक फेंक दिया है, बिल्कुल आपको लगा कि ये तो बिल्कुल माइनर सी चीज़ है, आप रास्ते में जा रहे हैं और आपने थूक फेंक दिया है, आप गुज़र गए हैं। पीछे से गुज़रने वाले की नज़र जब उस पे पड़ेगी तो आपको गुनाह होगा। ठीक है? रास्ते से पत्थर उठा दिया, बहुत माइनर सी चीज़ है, पत्थर उठा दिया है, आपको नेकियाँ मिल जाएँगी। इसी तरीके से हमें जो बज़ाहिर लग रहा होता है कि ये गुनाह का काम नहीं है, लोगों के लिए जो चीज़ तकलीफ़ का बाइस बनती है, वो गुनाह है। ठीक है? रास्ते में बिल्कुल रास्ते पे थूकना मना है, उसको बहुत बुरा बताया गया है। आपको बाज़ार ये लगेगा कि ये कोई बड़ी बात नहीं है, अगर रास्ते में चलते-चलते फेंक दिया, तो ये भी इतना बड़ा गुनाह है कि जितने लोग उसको देखेंगे, सबका गुनाह आपको होगा कि इतने लोगों को आपकी वजह से तकलीफ उठानी पड़ी है। ठीक है? इतनी छोटी-सी बात भी अल्लाह ताला अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। जिसने जो-जो किया होगा, जो-जो कमाया होगा, जैसे-जैसे कमाया होगा, उसको उसका पूरे का पूरा हिसाब दिया जाएगा। इन्नल्लज़ीना, आयत नंबर 9 है, इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग, जिन लोगों ने काफ़रू, कुफ्र किया, लन तुगनिया, हरगिज़ काम नहीं आएँगे, अन्हुम, इनके, अम्वालुहुम, इनके माल, व औलादुहुम, व औ वला औलादुहुम, और ना ही इनकी औलादें, मिनल्लाहि शैआ, सिवाय अल्लाह ताला के, व उलाइका, और वही लोग हैं, हम जो के वक़ूदुन नार, जो के आग का, जो के जहन्नम का ईंधन होंगे। इस आयत में फरमाया जा रहा है कि अल्लाह ताला अपने, पहले वाली आयत में फरमाया गया था कि अल्लाह ताला जमा करने वाला है, तमाम लोगों को उस दिन जमा करने वाला है, जिस दिन हिसाब कायम होगा, तमाम लोगों को जमा किया जाएगा। फिर उसी दिन की बात की जा रही है, जिस दिन किसी के काम नहीं आएँगे, ना तो उनका माल उनके काम आएगा और ना ही उनकी औलाद उनके काम आएगी। जिन लोगों ने इनकार किया, जो जिन लोगों ने झुठला दिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयत को झुठला दिया, जो-जो अहकामात बताए गए थे, अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो अहकामात लेके आए थे, उनको झुठला दिया, उनके बारे में फरमाया जा रहा है कि वो ना तो उनका माल उनके कोई काम आएगा और ना ही उनको ना उनका माल उनके काम आएगा और ना ही औलाद उनकी उनके काम आएगी, कुछ भी। और इसमें कहा जा रहा है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू लन तुग़निया अन्हुम अम्वालुहुम व औलादुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैअ व उलाइका हुम वक़ूदुन नार। इस आयत का शान नज़ूल भी है, वो इस तरह से है कि बनी नजरान का, ईसाइयों का जो एक वफ़द था, वो जब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आके उन्होंने काफ़ी बातें वगैरह की, और जब वो लोग रवाना हो रहे थे, मदीना से रवाना हुए, तो उनका सबसे बड़ा जो पादरी था, जिसका नाम अबू हारसा बिन अलकमा था, वो खच्चर पर सवार था। खच्चर ने ठोकर खाई तो इसके भाई की जुबान से निकला, ताइसल अबअदु, यानी उससे अबअदु से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। उसका मतलब ये था कि उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मीन्स कि लानत डाली थी, माअज़ल्लाह, इस तरह से उसने कहा। तो उसके भाई ने कहा कि आप इस तरह ना कहिए, क्योंकि हम खूब जानते हैं कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही नबी हैं जो कि हमारे मुंतज़िर हैं, जिसकी बशारत हमारी किताबों में दी गई है। फिर उसके भाई ने कहा कि फिर आप जो हैं वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान क्यों नहीं लाते?
تو جواب میں اس کے بھائی نے کہا کہ میں جو القمہ تھا، القمہ اس نے کہا کہ ہم اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے، اگر ہم ان پر ایمان لے آئے تو یہ جو بادشاہ ہمیں بے شمار دولت دے رہے ہیں اور اعزاز و اکرام دے رہے ہیں، یہ سب کے سب واپس لے لیں گے، اور یہ سب کے سب واپس لے لیں گے۔ اس لیے یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ جو لوگ بظاہر کہہ رہے ہیں، یقین کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، ان الذین کفروا، جن لوگوں نے کفر کیا، انکار کیا، ان کے ہرگز وہ چیزیں کام نہیں آئیں گے جس کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے تو یہ جو بادشاہ ہمیں بے شمار دولت عطا فرما رہے ہیں، وہ دولت ہمیں دے رہے ہیں یا ہمیں جو کچھ عطا کر رہے ہیں، اس سے ہم محروم ہو جائیں گے، تو انہیں بتا دیجئے کہ یہ آپ کا مال کسی بھی کام نہیں آنے والا، اور انکار کرنے والوں کو ہی دوزخ میں ڈالا جائے گا، جو کہ دوزخ کا ایندھن ہوں گے، وقود، اور وہ ایندھن ہوں گے نار، آگ کا۔ کدأب آل فرعون، جیسے کہ دستور آل فرعون کا، والذین، اور جو لوگ من قبلہم، ان سے پہلے تھے، کذبوا، انہوں نے جھٹلایا، بآیاتنا، ہماری آیات کو، فأخذہم اللہ، سو انہیں پکڑا اللہ نے، بذنوبہم، ان کے گناہوں کے سبب، واللہ، اور اللہ، شدید العقاب، سخت عذاب دینے والا ہے۔ قل کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے، للذین، وہ جو کہ کافروا، جنہوں نے انکار کیا، کفر کیا، ستغلبون، ان قریب مغلوب ہوں گے، وتحشرون، اور اکٹھے کیے جائیں گے، ہانکے جائیں گے، الی جہنم، جہنم کی طرف، وبئس، اور برا ہے، مہاد، جہنم کا ٹھکانہ بہت برا ہے۔ اب ان کو بتا دیجیے جیسا کہ دستور تھا، جیسا کہ معاملہ تھا، کدأب آل فرعون، آل فرعون کی طرح، یا اس سے پہلے جو لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا۔ یہاں پہ اللہ رب العزت ریمائنڈ کروا رہا ہے، ریمائنڈر دے رہا ہے کہ آپ یاد کیجئے آل فرعون کے ساتھ کیا ہوا تھا جب انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں ان کے گناہوں کے سبب پکڑ لیا، فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ، سو پکڑ لیا انہیں ان کے گناہوں کے سبب، وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے۔ آل فرعون کی جیسے بات ہو رہی ہے، بہت ڈیٹیل کے ساتھ ہم نے سورۃ البقرہ میں آل فرعون کا ذکر پڑھا تھا کہ کس طریقے سے آل فرعون نے آیات کو جھٹلایا جب ان پہ تورات نازل کر دی گئی۔ پہلے وہ کہہ رہے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، اپنے رب سے کہیے ہمارے لیے کوئی کتاب نازل فرمائے۔ جب ان کے لیے کتاب نازل فرمائی گئی تو انہوں نے آیات کو، احکامات کو جھٹلا دیا کہ یہ تو بہت مشکل ہیں، ہم ان پہ عمل نہیں کر سکتے۔ جب انہوں نے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ، انہیں پکڑ لیا ان کے گناہوں کی وجہ سے، گناہوں کے سبب، اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے۔ پھر ان پر طرح طرح کے عذاب آئے، کبھی ٹڈیوں کا عذاب آیا، کبھی خون کا عذاب آیا، کبھی مینڈک کا عذاب آیا، اور کبھی جوؤں کا عذاب آیا، طرح طرح کے عذاب آئے آل فرعون پہ، اور پھر انہیں غرق کیا گیا، پانی کا عذاب آیا۔ خون کا عذاب اس طرح سے تھا کہ جب وہ نل کھولتے یا کہیں سے بھی، دریا، سمندر، ندی، نالے، ہر جگہ، حتیٰ کہ وہ زمین کھودتے کہ وہاں سے پانی نکالیں، وہاں سے بھی انہیں پانی کی بجائے بلڈ نظر آتا تھا، اور پینے کے لیے یہ ہوتا تھا کہ جب وہ پانی پیتے تو ان کو فوراً سے پانی کا ٹیسٹ کنورٹ ہو جاتا تھا بلڈ کے ٹیسٹ میں۔ جب تک پانی گلاس میں رہتا تھا تب تک وہ پانی جیسے ہی ان کے منہ میں کیا، فوراً سے وہ کنورٹ ہو گیا بلڈ میں۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں طرح طرح کے عذاب ان پہ نازل فرمائے تھے۔ اور ان کو کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے، للذین کفروا، جن لوگوں نے کفر کیا، کہ ان قریب آپ مغلوب ہو جائیں گے اور اسلام غالب آئے گا، اور آپ اکٹھے کیے جائیں گے، ہانکے جائیں گے جہنم کی طرف، جو کہ ایک بہت برا ٹھکانہ ہے۔ یہاں پہ بعض روایات میں ہے کہ بدر سے فاتحانہ واپسی کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہودیوں کو فرمایا کہ آپ حق کو قبول کر لیجئے، دین حق جو ہے اس کو قبول کر لیجئے، ورنہ جو حال قریش کا ہوا ہے تمہارے ساتھ بھی وہی ہوگا۔ وہ کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
इस धोखा में ना रहें कि जो आपने कुरैश के चंद नातजर्बा कारों पर फतह हासिल कर लिए। हमसे जब आपका मुकाबला हुआ तो आपको पता चल जाएगा कि हम तो बहुत बहादुर हैं। तब ये आयात नाजिल हुई। और लेकिन बाज़ रवायत में ये भी है कि बदर की फतह देखकर यहूदियों के कुछ लोग ऐसे थे जो कि इस्लाम की तरफ माइल होना शुरू हो गए थे। लेकिन जैसे ही वो माइल होना शुरू हुए तो बाकी लोगों ने उनको गाइड करना शुरू किया, उन्हें बताना शुरू किया कि आप इनकी तरफ ना जाएं, हम लोगों के पास ज्यादा तजुर्बाकार सिपाही हैं और ज्यादा हमारे पास बहादुर सिपाही हैं जो कि इनसे मुकाबला कर सकते हैं। ठीक है, जब उन्होंने ये कहा, और जो कि काब बिन अशरफ था वो 60 सवारों के साथ मक्का मुअज़्ज़मा जाकर अबू सुफियान वगैरह और कुरैश के सरदार से मिल गया और कहा कि हम आपके साथ मिल चुके हैं। काब बिन अशरफ जो था वो भी यहूदी था, याद रखिए। ठीक है, वो जाके 60 लोगों को लेके गया और जाके कुरैश और अबू सुफियान के सॉरी जाके अबू सुफियान और सरदारान कुरैश के साथ मिल गया और कहा कि हम आपके साथ हो चुके हैं। हम सबको चाहिए कि मिलकर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का मुकाबला करें। तब ये आयात नाजिल हुई और उन्हें कहा गया कि अन करीब आप देखेंगे किस तरीके से इस्लाम गालिब होगा और आप तमाम लोगों को जाएगा जहन्नम की तरफ, जो कि एक बुरा ठिकाना है। अभी इब्ने अबी हातम में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वालिदा जो कि हज़रत उम्मे फ़ज़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हैं, उनका बयान है कि मक्का शरीफ में एक रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए और बाआवाज़ बुलंद फरमाने लगे, लोगों क्या मैंने अल्लाह ताला की बातें तुम तक पहुँचा दी हैं? लोगों क्या मैंने तब्लीग कर दी? लोगों क्या मैंने वहदानियत और रिसालत का पैगाम पहुँचा दिया? हज़रत उम्र फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाने लगे, बेशक आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीन हमें पहुँचा दिया है। फिर जब सुबह हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, अल्लाह ताला का इस्लाम जो है वो गालिब होकर रहेगा, खूब फैलेगा, यहाँ तक कि कुफर अपनी जगह पे जा छुपेगा। मुसलमान इस्लाम को लेकर समंदरों को चीरते फाड़ते निकल जाएंगे और इस्लाम की अशाअत करेंगे। याद रखिए कि वो जमाना आने वाला है। लोग कुरान को सीखेंगे, कुरान को पढ़ेंगे, फिर तकब्बर, बड़ाई और खुदबीनी के तौर पर उसको देखने लगेंगे। और इस तरह का भी ज़माना आएगा कि लोग कुरान को पढ़ेंगे, सीखेंगे और फिर उसको पढ़ने और सीखने के बाद कहने लगे कि हम बहुत बड़े कारी हैं, हम बहुत बड़े आलिम हैं, कौन है जो हमसे बढ़ चढ़ के हो? इस तरह से भी एक ज़माना आएगा, ठीक है? इस्लाम तो बहुत फैल जाएगा, लेकिन कुछ लोग ऐसे होंगे जो कि अपनी बड़ाई बयान करना शुरू करेंगे और कहेंगे कि हमसे बड़ा कोई कारी नहीं और हम ही आलिम हैं, कौन है जो हमसे बढ़ चढ़कर है? अल्लाह ताला हमें इस तरह की सिचुएशन से महफूज फरमाए और हमें सही तरीके से कुरान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, कुरान को समझने की तौफीक अता फरमाए। कद काना अलबत्ता है लकुम तुम्हारे लिए आयतुन एक निशानी, कद काना है लकुम तुम्हारे लिए आयतुन, लकुम तुम्हारे लिए आयतुन एक निशानी, फी में फिअतैनिल तक़ाता, दो ग्रोहों के दरमियान ताकाता वो बाहम मुकाबला करेंगे एक दूसरे के साथ। तुकातिलु फिअतुन एक ग्रोह, तुकातिलु लड़ेगा, फी सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला के रास्ते में, व उखरा और जबकि दूसरा, व उखरा और जबकि दूसरा ग्रोह जो है, काफिरतुन काफिर होगा, यरौनहुम वो इन्हें दिखाई देते हैं, मिसलैहिम इनकी मिसाल, रअयल आइन जैसे उनकी आंखें खुली की खुली रह जाएं। वल्लाहु और अल्लाह युअय्यिदु युअय्यिदु मदद करता है, तायीद करता है, हेल्प बिनस्रिही अपनी मदद, मन यशाउ जिसके लिए चाहता है। इन्ना बेशक फी में जालिका ये लइब्रतुन एक इबरत है, लिउलिल अबसार देखने वालों के लिए। बेशक आपके लिए एक बड़ा नमूना है और आपके लिए एक बड़ी निशानी है, जब दो ग्रोह एक दूसरे के सामने होंगे, आमने सामने होंगे, एक ग्रोह लड़ रहा होगा अल्लाह ताला के लिए और जबकि दूसरा ग्रोह जो है वो लड़ रहा होगा काफरों के लिए, और इनमें से कुछ लोगों की आंखें खुली की खुली रह जाएंगी
اور اللہ تعالیٰ جس کی چاہے مدد کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کہ مدد کرنے والا ہے، جس گروہ کی اللہ تعالیٰ چاہے اس کی مدد کرے گا. ان فی ذالک، اور اس میں نشانیاں ہیں، عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ بصیرت رکھتے ہیں، جو کہ دیکھنے والی آنکھ رکھتے ہیں. ان لوگوں کے لیے اس میں بہت بڑی عبرت اور نصیحت ہے. اب اس آیت کا، آیت نمبر 13 کا شان نزول اس طرح سے ہے کہ اس میں غزوہ بدر کا تمام واقعہ بیان کیا گیا ہے. غزوہ بدر جو ہے اس کا تمام واقعہ آپ کو معلوم بھی ہے، لیکن تھوڑی سی باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ ایک مرتبہ قریش کا ایک بہت بڑا تجارتی قافلہ ملک شام سے واپس آ رہا تھا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی اطلاع ہوئی تو 12 رمضان المبارک 6 ہجری کو 313 صحابہ کرام جو کہ مہاجرین بھی تھے اور انصار بھی تھے، جن میں سے مہاجرین جو تھے وہ قریباً 77 تھے، 77 تھے، اور جو انصار تھے وہ 236 تھے. ٹھیک ہے، ان کو ساتھ لے کر مقابلہ کے لیے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے کے گئے. ادھر قریشی سوری ادھر جو قریش تھے ان کو جب اطلاع ہوئی، اور انہوں نے اس طرح سے تھا کہ وہ رستے میں لوگوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے نا کہ آپ نے دیکھتے رہنا ہے کہ کوئی ہمیں تنگ کرنے والا نہ ہو یا اس طرح سے. تو ان میں سے ایک نے جا کر ان کو اطلاع دے دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے مقابلہ کرنے والے ہیں. یا پھر بعض روایات میں یہ بھی ملتا ہے کہ کسی منافق نے جا کر ان کو بتا دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش کے ساتھ جنگ کرنے والے ہیں. تو یہ جیسے ہی ان کو خبر پہنچی تو انہوں نے اپنا ایک سوار مکہ کی طرف بھیج دیا اور ان سے کہا کہ ہماری حفاظت کی ضرورت ہے، آپ ہماری حفاظت کے لیے آئے. جیسے ہی مکہ میں یہ خبر پہنچی تو فوراً سے 1000 نوجوان، جن میں قریباً 700 اونٹ اور 100 گھوڑے، گھڑ سوار بھی تھے، اور قریش کے بڑے بڑے سردار سب شریک ہو گئے، مسلمانوں کے لیے مقابلے کے لیے روانہ ہو گئے. دیکھیں اگر ہم تعداد کو دیکھیں، مسلمانوں کی تعداد 313 ہے، اور ادھر سے جو کفار ہیں، قریش مکہ ہیں، ان کی تعداد جو ہے وہ 1000 ہے. اب دیکھیں، اب ایک تیسرا حصہ ہے، کہاں 313 اور کہاں 1000. اگر تین لوگ بھی ایک کے مقابل میں آئیں گے تو پھر وہ ایک سے مقابلہ کریں گے، مینس کہ 3 کافر ہوں اور 1 مسلمان ہو. اس طرح کی سچویشن کہ وہ تو منٹوں میں ان کو ختم کرنے والے تھے، لیکن اللہ رب العزت کا بتائی جانے والی آیت جس میں کہا گیا کہ ان قریب اسلام غالب آئے گا، ستغلبون، وہ مغلوب ہو جائیں گے، کافر مغلوب ہو جائیں گے، اسلام غالب آئے گا اور اسلام کا بول بالا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اسلام کو بلند کرنا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو تمام سچویشن بتا دی کہ اس طریقے سے ہم جو ہیں 313 ہیں اور وہ لوگ ان کی تعداد اتنی ہے، تو اب آپ کیا کہتے ہیں. تمام صحابہ کرام نے اپنا جان اور مال سب کچھ پیش کر دیا، کہا کہ ہم آگے بڑھیں گے اور مقابلہ کریں گے. بدر کے قریب پہنچنے پر معلوم ہوا کہ ابو سفیان کا جو قافلہ تھا وہ اپنا تجارتی قافلہ لے کر نکل گیا ہے، اور وہ بھی اسی طرح میدان بدر کے دوسرے کنارے پر آ پہنچا ہے. ادھر سے وہ جو ابو جہل تھا وہ اس کو حالانکہ پتا چل گیا تھا کہ وہ لوگ واپس نکل چکے ہیں، وہ اپنا تجارتی قافلہ اس کو بچا کر نکل گئے، لیکن اب ان کے دلوں میں ایک غرور تھا اور تکبر تھا کہ ہم نے مسلمانوں سے مقابلہ کرنا ہے، ہم نکل چکے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، مسلمانوں نے اگر ہماری طرف آنکھ اٹھائی ہے یا اس طرح سے کچھ دیکھا ہے، ہم تو ان کے ساتھ ضرور مقابلہ کریں گے. پھر انہوں نے کہا کہ ابو جہل جو کہ ان کا سردار تھا، اس ٹائم پہ ان کی سپہ سالاری کر رہا تھا، اس نے کہا کہ ہم واپس نہیں جائیں گے، مسلمانوں کو سبق سکھانا ہے معاذ اللہ. ٹھیک ہے، تو اس نے ان فی ذلک لعبرۃ، کفار تقریباً 1000 تھے جن کے پاس 700 اونٹ، 100 گھوڑے. دوسری طرف مسلمان مجاہدین جو تھے ان میں سے 300 سے کچھ اوپر تھے، اور وہ قریباً 313. بعض روایات میں تعداد ان کی 313 ملتی ہے، لیکن بعض روایات میں کہا گیا کہ 300 سے کچھ اوپر تھے، جن کے پاس ٹوٹل 70 اونٹ تھے، 2 گھوڑے تھے. 70 اونٹ اور جسٹ 2 گھوڑے تھے ان کے پاس. ٹھیک ہے، 2 گھوڑے، 6 ان کے پاس زریں تھیں اور 8 تلواریں تھیں. اب دیکھیں 313 ہے اور ان کے پاس تلواریں صرف 8 تھیں، اور یہ تھا کہ اب ہر ایک حریف کو اپنے مقابلے میں قریباً دگنا
یا دگنا یا اس سے بھی زیادہ نظر آ رہا تھا کہ جن کے ساتھ ان کا مقابلہ کرنا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدہ کے خلاف نہیں کرتا. فَإِن مِّنكُم مِّئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ کہ اللہ تعالیٰ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو بڑی جماعتوں پہ غالب کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہی فتح نصیب فرمانے والا ہے. اللہ تعالیٰ چھوٹی چھوٹی جماعتوں کو بڑی جماعتوں پر غالب کر دیتا ہے. پھر سب نے دیکھا کیسے اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی اور اتنے بہترین طریقے سے فتح عطا فرمائی کہ دنیا دیکھتی رہ گئی اور ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار اور دیکھنے والوں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں. اور ایک یہ عبرتناک واقعہ ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ اپنی آنکھیں بند رکھتے ہیں. یہاں پہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو کہ اپنی آنکھوں کو بند رکھنا چاہتے ہیں. حق ان کے سامنے ہے اور لیکن پھر بھی اس کے باوجود وہ اپنی آنکھوں کو بند رکھنا چاہتے ہیں. زجنا آراستہ کر دی گئی. اب کفار کا حال ڈیٹیل سے بیان کیا جا رہا ہے کہ ان کی سچویشن کیسی تھی. زجنا آراستہ کر دی گئی، للناسی خوشنما کر دی گئی، للناسی لوگوں کے لیے، حب و محبت، شہواتی مرغوب چیزیں، من النساء عورتیں، والبنینا اور بیٹے، والقناطیر تیری اور ڈھیر، مقنطرتی جمع کیے ہوئے، مقنطرتی جمع کیے ہوئے، من الذهب سونے کے، والفضتی اور چاندی کے، والخیل المسومتی اور گھوڑے نشان زدہ، والانعام اور مویشی جانور جو تھے، والحرث اور کھیتیاں، زمین، جائیداد، کاروبار اور یہ تمام چیزیں، ذالک یہ متاع الحیات الدنیا اور یہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے. واللہ اور اللہ کے پاس ہے، عندہ واللہ اور اللہ عندہ اس کے پاس ہے، حسن اچھا مآب ٹھکانہ. اللہ تعالیٰ کے پاس ان تمام چیزوں سے بھی زیادہ اچھا ٹھکانہ موجود ہے. لوگوں کو معلوم ہوتی ہیں، لوگ مرغوب رکھتے ہیں ان چیزوں کو جو کہ خوبصورت عورتیں ہیں، ٹھیک ہے، خوبصورت عورتیں ہیں اور بیٹے ہیں اور سونے چاندی کے ڈھیر ہیں. اور اس ٹائم پہ گھوڑے جو تھے ان کی بہت امپورٹنس تھی، لائک یہاں پہ اب لائک گاڑیاں ہیں اور نشان زدہ گھوڑے اور مویشی اور زمین جائیداد. لیکن ان کو بتا دیجئے یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ دنیا کی زندگی کی متاع ہیں اور اللہ تعالیٰ کے پاس ان تمام چیزوں سے بھی زیادہ خوبصورت بہترین چیزیں وہاں پہ موجود ہیں. یہاں پہ عورتوں کی بات کی گئی ہے، یہ دنیا بھی عورتیں ہیں، لیکن واللہ عندہ حسن المآب لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس سے بھی بہترین چیزیں ہیں جو کہ حوریں ہیں. اللہ تعالیٰ کے پاس اس سے بھی اچھا ٹھکانہ ہے. اور یہاں پہ لوگوں کو بتایا کہ لوگوں کے لیے جو چیزیں دنیا میں سب سے زیادہ قابل دید ہوتی ہیں اور پسند ہوتی ہیں اور کہا گیا ہے کہ لوگ ان سے محبت رکھتے ہیں، اور انہیں بتائیے کہ یہ دنیا بھی چیزیں ہیں اور اگر آپ ڈٹ کے صحیح طریقے سے اپنے کام کو کریں گے. جنگ کا کام کر رہے تھے نا، غزوہ بدر کی بات ہو رہی تھی، اور صحیح طریقے سے اگر وہ جنگ میں شامل رہیں گے تو انہیں واللہ عندہ حسن المآب اور انہیں ان سے بھی بہترین چیزیں عطا کی جائیں گی دنیا کی زندگی سے بھی زیادہ. پھر انہیں بتایا کیا چیز ہوگی وہاں پہ، واللہ عندہ حسن المآب، وہاں جو ٹھکانہ بتایا جا رہا ہے وہاں پہ کیا ہوگا. قل اعنبئکم کیا میں آپ کو بتاؤں، اللہ رب العزت فرما رہا ہے کیا میں آپ کو بتاؤں. کتنے اچھے طریقے سے بتایا، پہلے بتا دیا کہ دنیا میں یہ چیزیں ہوں گی. خوبصورتی کس کو پسند نہیں ہے، ہر عورت چاہتی ہے وہ خوبصورت سے خوبصورت لگے اور پیاری سے پیاری لگے. اور عورتیں شادی کے بعد یہی ان کی خواہش ہوتی ہے کہ جتنے زیادہ ان کے پاس بیٹے ہوں وہ کم ہیں، اور بیٹے زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے. ان کے پاس جتنا سونا ہے کم ہے، اس سے زیادہ بنا لیں اور اس سے زیادہ بنا لیں. اور اسی طریقے سے ان کو بتایا جا رہا ہے قل اعنبئکم کیا میں آپ کو بتاؤں بخیر من ذالکم اس سے بھی بہتر ہوگا. ذالکم اس میں للذین اتقوا اور جو لوگ پرہیزگار ہوئے،
عند ربہم ان کے رب کے پاس جنات باغات ہیں تجری من تحتها الانہار جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں خالدین فیہا جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے وازواج مطہرۃ اور ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی ورضوان اور جو انہیں خوش کریں گی من اللہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے واللہ بصیر بالعباد اور اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے اپنے بندوں کو۔ یہاں پہ پہلے بات کی گئی دنیاوی چیزوں کی اور پھر یہاں پہ بتایا گیا اللہ رب العزت کی شان یہاں پہ ہمیں بتا رہی ہے، ہم سے مخاطب ہے، اے ایمان والو کیا میں آپ کو بتاؤں کہ جنت میں کیا ہوگا؟ کن لوگوں کے لیے ہوگا؟ جنہوں نے پرہیزگاری کی، جنہوں نے دنیا کی تمام چیزوں کو چھوڑ دیا۔ للذین اتقوا عند ربہم جنات تجری من تحتها الانہار ان کے لیے باغات ہوں گے اور ان کے لیے جس میں نہریں ہوں گی دودھ کی، شہد کی اور شراب کی، جس میں وہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، اس میں ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے اعمال ایسے کر دے کہ ہمیں ان بہترین چیزوں کا ذائقہ چکھنے کی توفیق مل جائے۔